اگر پورے پاکستان کی سطح پہ دیکھا جائے تو تمام شہروں میں جو بھی تقاریب ہوتی ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں ریکارڈ ہوتی ہیں، اور چاہے وہ راولپنڈی ہے، لاہور ہے، اور اب تو ہمارے پاس سوشل میڈیا کے حوالے سے بہت یعنی جلدی ہمیں یہ احساس ہو جاتا ہے کہ لاہور کے حلقہ ادب میں، اچھا یہ بھی میں کہتا ضرور کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ حلقہ ادب